بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام علیکم ناظرین ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو رہا تو ایک مختصر سا درود شریف ہے آپ اس کو روزانہ پڑھیں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور اگر آپ کو مخالفین حاسدین اور آپ کے دشمن آپ کو پریشان کر رہے ہیں تو انشاءاللہ اس درود شریف کی برکت سے آپ کو وہ پریشان کرنا چھوڑ دیں گے اسی طرح اگر کوئی بیماری ہے تنگی ہے یا رزق میں کمی ہے یا پھر کسی بھی قسم کی بندش ہے تو آپ یہ مختصر درود شریف روزانہ پڑھیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی پریشانی بیماری رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی آپ نے 100 مرتبہ یہ درود شریف پڑھنا ہے اور پڑھنا روزانہ ہے صبح پڑھیں دوپہر میں پڑھیں شام میں پڑھیں لیکن انتہائی توجہ کے ساتھ پڑھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اوپر آپ بڑے ادب کے ساتھ اس درود شریف کو پڑھیں اور پورے یقین کے ساتھ پڑھیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا اگر رزق کی تنگی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی مختصر سا درود شریف ہے اللہم صلی علی محمد النبی الرحمہ اللہم صلی علی محمد النبی الرحمہ آپ نے اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ہر مشکل ختم ہو جائے گی ہر بیماری ختم ہو جائے گی ہر پریشانی ختم ہو جائے گی رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی اور اگر کسی بھی قسم کی کوئی بندش ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اجازت چاہتے ہیں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ